बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तमाम देखने और सुनने वालों के खिदमत में हमीद खटक का आदाब सलाम अर्ज़ है। नाजरीन, आज आपको एक ऐसा मरहला दिखाने वाला हूँ। ये मेरे बैकग्राउंड में जो ऊंचा 4 मंजिला बिल्डिंग आप देख रहे हो, आप रोज़ाना की बुनियाद पर अनाज खाते हैं और इस अनाज को आप छोटे चक्की या छोटे मशीनों के ज़रिए पीस कर आपके घर तक, आपके चूल्हे तक पहुँचता है। लेकिन आज इसका प्रोसेस मैं आपको दिखाने वाला हूँ कि ये किस किस मरहले से गुजरता है। यहाँ एक जदीद मशीनरी असगर फ्लावर मिल में लगी हुई है। इसका पूरा प्रोसेस आपको दिखाता हूँ कि ये गंदम किस किस मरहले से गुजर कर आपके चूल्हे पर पहुँचता है। तो जी नाजरीन, इस गेट से हम एंटर होंगे तो ये असगर फ्लावर एंड जर्नल मिल्स है। तो नाजरीन, जैसे जैसे आपको हमें आप फॉलो करें, आपको फर्स्ट से लेकर लास्ट तक इसका पूरा प्रोसेस दिखाते हैं कि एक मिल में गंदम की पिसाई जो है वो किस तरह होती है। तो जी नाजरीन, एंटर होते हैं सबसे पहले गोदाम में। नाजरीन, सबसे पहले गंदम यहाँ आती है और अनलोड हो जाती है। जैसे जैसे ये गंदम यहाँ पहुँचती है तो ये खाली बैग और भरे हुए बैग आपको नज़र आ रहे हैं। तो इसी रास्ते से ये गंदम नीचे चला जाता है और ये वो गंदम है जिसको हम रोज़ाना की बुनियाद पर अपने खुराक ये फूड के अशिया में इस्तेमाल करते हैं। यानी कि रोज़ाना की बुनियाद पे जिस चीज़ को हम खाते हैं 2 टाइम 3 टाइम, वो ये गंदम है। तो ये गंदम इसी रास्ते से नीचे चला जाता है। अभी आते हैं इसका दूसरा मरहला देखते हैं। नाजरीन, इस खड्डे से ये गंदम इस ब्लोर के ज़रिए आता है। यहाँ पे इसको गत्ता खाता कहते हैं। इसमें मिट्टी, जो गंदम में मिट्टी होता है वो अलग कर देता है और दूसरा जो इसमें कोई लकड़ी या गंदम का भूसा हो वो यहाँ पे ये मशीनें जो है इसको गत्ता खाता कहते हैं, ये यहाँ पर आ जाती है। सबसे पहले यहाँ पे इसकी सफाई हो जाती है। तो नाज़रीन, इसी सीढ़ी की मदद से हम जाते हैं इसके दूसरे और तीसरे मरहले पर। तो नाजरीन, हम ऊपर आ चुके हैं। इसका जो एक और फ्लोर है वो ऊपर है, इससे आप अंदाज़ा लगा सकते हो। अच्छा, सफाई के बाद ये जो खाता आपको नज़र आ रहा है, यहाँ पे गंदम धुलाई होता है। यानी कि गंदम को पानी के मरहले से गुजारा जाता है तो उसका ये गंद, ये मिट्टी, ये चीज़ें ये इससे बाहर हो जाती है। तो यहाँ पे पूरा गंदम एक दफ़ा धुलाई करके ये सामने वाला जो ब्लोर, किसी को ब्लोर कहते हैं, यानी कि यहाँ पे गंदम को खुश्क किया जाता है। आप देख सकते हो ये इन मशीनों के ज़रिए ये खुश्क हो जाता है, फिर ये जाता है अगले मरहले के लिए। तो नाज़रीन, आप जाएंगे नीचे, आप देख सकते हो कि यहाँ पे बड़े बड़े क्रेन, बड़े बड़े मशीनें लगी हुई है जिसके ज़रिए आपके घर तक आटा पहुंचाने की कोशिश की जाती है। तो धुलाई के बाद नीचे वाले फ्लोर पर, इसी फ्लोर से इसी मशीन में आटा आ जाता है और यहाँ से ये आटा, ये सेक्टर इसका मशीन का नाम है। यहाँ पे इनका अलग-अलग मटीरियल तैयार होता है, यानी कि मिट्टी, आटा अलग, सूजी अलग, मैदा अलग। तो ये मशीनें जो लगी हुई है इस टाइम हरकत में हैं। तो आप देख सकते हो कि ये सूजी, मैदा, आटा, चोकर वगैरह वगैरह जो जो मसनूआत इनके तैयार होते हैं तो वो इन्हीं मशीनों के ज़रिए हो जाती है। और ये जो आपके सामने मशीन लगा हुआ है ये सिर्फ और सिर्फ सूजी का काम करता है और इसके साथ एक पीछे भी लगा हुआ है। ये जो बड़े बड़े 1 2 3 4 मशीनें लगी है, इनका काम ये है कि सूजी, मैदा, चोकर वगैरह वगैरह जो जो मसनूआत ये निकालते हैं वो इन्हीं के ज़रिए आपके सामने ये हरकत कर रहे हैं और अपने काम पर शुरू है। नाज़रीन, ऊपर से जो आटा आता है उसमें जो कचरा होता है वो इसी छानी के ज़रिए छान किया जाता है। ये छान लगी हुई है, आप देख सकते हो कि इसके ऊपर गंदम में जो कचरा आ जाता है तो वो इसी मशीन के ज़रिए
نکالا جاتا ہے۔ تو ناظرین آپ دیکھ سکتے ہو کہ یہ جو گندم اوپر سے آ جاتا ہے تو وہ گندم کو صاف کرنے کے لیے یہ چھان لگا ہوا ہے، بہت اعلیٰ قسم کا جدید مشین لگا ہوا ہے۔ آپ دیکھ سکتے ہو اس کے اندر یہ کچرا ایک سائڈ پہ اور گندم نیچے سیدھا، یہ کچرا روکنے کے لیے یہ مشین لگا ہے۔ اور اس کے ساتھ ساتھ آپ یہ بڑے بڑے جو مشینیں لگی ہوئی ہے یہ پسائی کا کام کرتا ہے، یعنی کہ یہ چکی ہے۔ تو یہ آپ دیکھ سکتے ہو کہ گندم کس طریقے سے اس مشین کے نیچے آ جاتا ہے، اور ابھی اس کے اندر سے یہ رولر لگی ہوئی ہے، اس رولر کی مدد سے اس کی پسائی ہو رہی ہے۔ اور یہ ناظرین آپ دیکھ سکتے ہو کہ کس طریقے سے اس رولر کے ذریعے آٹا بن رہا ہے۔ ناظرین ان تمام مشینوں کا الگ الگ کام ہے۔ یہ مشین جو اس ٹائم لگا ہے یہ سوجی والا مشین ہے، یہ گندم کا جو سوجی ہوتا ہے وہی نکالنے کے لیے۔ تو یہ تمام جتنا بھی بڑا بڑا مشین لگا ہوا ہے جدید طریقے سے، یہ اپنا سوجی، میدا، چوکر وغیرہ وغیرہ جو بھی گندم کا مصنوعات ہے وہ اسی پروسیس سے گزرتی ہے۔ تو ناظرین یہاں پہ ایک اور جدید مشین لگا ہوا ہے، اس کا نام کروپر مشین ہے۔ کروپر یعنی کہ یہاں پہ جو کٹنگ ہوتی ہے۔ استاد جی السلام علیکم۔ جی وعلیکم السلام۔ اس کے بارے میں تھوڑا ڈیٹیل دے دیں۔ یہ کروپر مشین ہے، جی جی، اس سے گندم کی کٹائی ہوتی ہے، میدا بھی تیار ہوتا ہے، سوجی بھی بنتی ہے، اور اس کے ذریعے ساری کمال ہوتی ہے اس مشین کی بھی۔ تو ناظرین یہاں پہ آٹے کا جو کوالٹی ہے وہ آپ کو چیک کراتے ہیں۔ یہ شیشے پہ آ جائے۔ یہاں پہ آپ کو مختلف سیمپل دکھائیں گے، یعنی کہ آٹا، میدا، سوجی، جو مصنوعات یہاں پہ نکلتے ہیں۔ آپ دیکھتے کہ سپر فائن چکی آٹا وغیرہ وغیرہ، یہ جتنا بھی ان کا پروسیس ہے یہاں پہ اس کا ٹیسٹ کیا جاتا ہے کہ یہ آٹا زیادہ تو نہیں پیسا ہے، دردرا تو نہیں ہے، کس صورت میں ہے۔ تو یہاں پہ اس کا چیک پارٹ ہوتا ہے، ٹیسٹ ہوتا ہے۔ تو ناظرین یہاں پہ ہم جائیں گے اندر ان کے کنٹرول روم میں۔ تو یہ پورے مل کو یہاں سے کنٹرول کیا جاتا ہے، ان کے آپریٹر اس کے ساتھ 24 گھنٹے کھڑے ہوتے ہیں۔ جس مشین میں کوئی تھوڑی سی بھی خرابی ہو تو یہ ان کے ہر بٹن پہ نمبر لگا ہوا ہے، ان کا وولٹیج چیک کیا جاتا ہے۔ تو یہ آپ دیکھ سکتے ہو کہ ان کے اندر کیا کیا چیزیں لگی ہوئی ہے، اور یہ 3-4 آپریٹر ان کی نگرانی کرتے ہیں اور دن رات ان کے اوپر یہ کام کرتے ہیں۔ تو یہ دیکھتے ہو یہ کتنے سارے کنڈکٹر لگے ہوئے ہیں، اس کو کنڈکٹر کہتا ہے نا، کنڈکٹر اور بریکر، وہ اوپر والا بریکر ہے، یہ کنڈکٹر ہے۔ تو ناظرین اس سے ہم نیچے جاتے ہیں، ان کا جو آخری پیکنگ کا مرحلہ ہے وہ آپ کو دکھائیں گے کہ یہ کن کن پروسیس سے گزرتا ہوا یہاں ہم پہنچے۔ تو ناظرین اس سے آپ اندازہ لگا سکتے ہو کہ یہ بلڈنگ کتنا اوپر ہے، اور اسی کرین کی مدد سے یہاں نیچے سے یہ چیزیں اوپر جاتی ہے۔ یہاں پر ناظرین یعنی کہ پیکنگ مکمل ہو جاتی ہے۔ یہ وہی کھاتا ہے، اس کے اندر بھی آپ کو دکھاتے ہیں کہ یہ مرحلہ ان کا کس طرح ہوتا ہے۔ تو اس کھانے کے اندر آپ دیکھ سکتے ہو یہ صرف سوجی تیار ہو رہی ہے، یہ اسی کھاتے میں صرف سوجی آتا ہے۔ اور اس کا یہ جو مشین آپ کو نظر آ رہا ہے یہ چوکر بنانے والا مشین، یہاں پہ خالص چوکر تیار ہو کر یہاں اسی ٹپ میں یعنی کہ اس بوری میں یہاں پہ کانٹا لگا ہوا ہے، اس کا وزن کیا جاتا ہے، تو اسی کے حساب سے یہ سلائی کا جو مشین ہے اسی سے اس کا بوری پیک ہوتی ہے۔ تو یہاں پہ مختلف قسم کے کام ہو رہے ہیں، اور آٹے کا یہ جو پروسیس ہے، یہ آٹا ہے آپ کے سامنے، یہ میدا ہے، میدا ہے، اتنی خوبصورت انداز میں تیار ہو رہی ہے، اور یہاں پہ سٹاک کیا جاتا ہے۔ یہ ان کا لاسٹ سٹاک ہے، آپ دیکھ سکتے ہو، اور اسی گیٹ سے نکل کر اسی لوڈر رکشے میں اور ٹرکوں پہ، کنٹینروں پہ آپ کے شہر، آپ کے گھر، آپ کے چولہے تک اسی پروسیس سے گزر کر یہ اناج آپ کے گھر تک پہنچ جاتی ہے۔
تو ناظرین آپ سے امید کرتا ہوں کہ ہماری یہ رپورٹ آپ کو پسند آئی ہوگی، کیونکہ یہ روزمرہ کا کام ہے۔ روزانہ کے بنیاد پہ جس اناج کو ہم کھاتے ہیں اس کو آپ کو اتنے بڑے لیول پہ دکھایا کہ یعنی کہ یہ کس مرحلے سے گزرتا ہے اور کس پروسیس سے گزر کر ہمارے گھر تک، ہمارے چولہے تک آ جاتا ہے۔